بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میرا نام ہے امل سید اور آپ دیکھ رہے ہیں پاکستان رشتہ پوائنٹ۔ دوستو، آج کی ویڈیو میں ایک ایسی لڑکی کا رشتہ اپلوڈ کیا گیا ہے جو دوپٹے رنگنے کا کام کرتی ہے، تو آئیے اس لڑکی کی مکمل تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو آج ہی چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیوز بآسانی آپ تک پہنچتی رہیں۔ اچھا، تو لڑکی کا نام نایاب ہے، عمر ان کی 27 سال ہے، طلاق یافتہ ہیں، دوسری شادی کرنا چاہتی ہیں، مڈل کلاس فیملی سے ان کا تعلق ہے، اور جو ان کا پورا خاندان ہے وہ کپڑے رنگنے کا، دوپٹے رنگنے کا کام کرتا ہے، اور یہ خود بھی یہی کام کر رہی ہیں۔ رہائش کی بات کی جائے تو رانجن پور کی رہنے والی ہیں، 4 سال ہو چکے ہیں ان کی طلاق ہوئے، اور اس حوالے سے ان کا کہنا ہے کہ میں نے اپنے شوہر سے خود طلاق لی کیونکہ وہ ایک نمبر کا جواری شرابی انسان تھا، تو کیا فائدہ ایسے بندے کے ساتھ رہنے کا، لیکن اب میں دوسری شادی کرنا چاہتی ہوں، اور اس حوالے سے میری کوئی خاص ڈیمانڈ نہیں ہے، بس کوئی بھی ایسا بندہ جو نیک ہو، شریف ہو، اپنی لیمٹس کو جانتا ہو اور حلال رزق کمانے والا ہو، بس اس سے زیادہ میری کوئی ڈیمانڈ نہیں ہے۔ تو جو کوئی بھی بندہ ایسا مجھ سے شادی کرنا چاہتا ہے تو پلیز میری ویڈیو کے نیچے کمنٹ باکس میں آ کر اپنا نمبر درج کر دے، شکریہ۔